سعودی عرب میں شوال کا چاند بروز پیر یعنی 29 رمضان المبارک کو نظر آیا، لہذا سعودی عرب میں عید الفطر منگل یعنی 4 جون کو انشاءاللہ منائی جائے گی۔ سعودی عرب کی میڈیا نے شوال کے چاند کے نظر آنے کی اطلاع دی ہے۔ ناظرین، ہم آپ کو بتا دیں کہ سعودی عرب میں عید الفطر منگل یعنی 4 جون کو منائی جائے گی انشاءاللہ۔